बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की और दरूद सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मौलाना तारिक जमील साहब की, जिन्होंने अपने इस इंटरव्यू के अंदर ऐसा समझ लें कि साहब को जो वो रगड़ा है, वो यहाँ पर प्ले भी होगा, आपने सुनना है। और पहली मर्तबा ऐसा महसूस हो रहा है कि जिस तरह से उन्होंने अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब की जो है वो साइड ली है। ये सारी की सारी क्या सूरत हाल है, ये आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ जो है ना वो पता चलेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट ये कि आपने वीडियो को मिस नहीं करना, वीडियो को लाजमी देखना है। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन कि मौलाना तारिक जमील साहब सुनो न्यूज़ के ऊपर क्या करते हैं, एक इंटरव्यू देते हैं नरगिस साहबा को और उनसे वो मुख्तलिफ जो है ना वो क्वेश्चन करती हैं। आपको मालूम है कि मौलाना तारिक जमील साहब ने कभी भी किसी भी हुक्मरान के खिलाफ कोई सख्त लैंग्वेज जो है वो यूज़ नहीं की, इस्तेमाल नहीं की। हमेशा उन्होंने जब भी कोई अल्फाज इस्तेमाल किए तो काफ़ी सॉफ्ट जो है ना वो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। अगर एक दो मरतबा उन्होंने पहले किए भी थे, मुझे याद है, तो फिर हामिद मीर साहब ने दोबारा कॉल पे लिया था जिसमें उन्होंने माजरत कर ली थी। ये भी हमने अपनी आंखों से देखा। हमें भी हो सकता है कि इस इंटरव्यू के बाद नेक्स्ट किसी टॉक शो के अंदर मौलाना तारिक जमील साहब को इनवाइट किया जाए तो वो अपने इस बयान के ऊपर माजरत कर लें, वो एक अलग बात। लेकिन जो गुज़श्ता रात उन्होंने अपनी लैंग्वेज यूज़ की, इस्तेमाल की, तो उनके जो अल्फाज थे वो काफ़ी हार्ड थे, काफ़ी सख्त थे। पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल लीडर हैं, जो हुक्मरान हैं, जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इक़्तिदार की जो भाग दौड़ है वो संभाल कर बैठे हुए हैं और ख़ुद को ये समझते हैं कि पाकिस्तान जो है वो उनके कंधों के ऊपर खड़ा है और वही जो है पाकिस्तान को चला रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की आवाम की कोई हैसियत नहीं है। यानी वो खुद को ऐसे समझ लें कि हाकिमियत आला बनाकर बैठे हुए हैं, ये पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं। लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब ने गुज़श्ता रात के प्रोग्राम में, इंटरव्यू में, उन्होंने ऐसा समझे कि वो बात की जो बात उनको आज से कई साल पहले कर लेनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने ये बात आज की है। और मुझे उनके इस बयान के ऊपर जो है ना वो काफ़ी खुशी हुई है कि उन्होंने कौम को बताया कि वाकई ये जो लोग हैं उस सफ़ में खड़े होने के काबिल हैं। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको मौलाना तारिक जमील साहब का ये बयान सुनवाते हैं। टकराव का माहौल है। आप जैसे जो आलम दीन हैं, जो मजहबी स्कॉलर हैं, जिनको बड़ी तादाद में लोग फॉलो करते हैं, तो आप लोगों को जोड़ने का काम करते हैं। आप इस वक्त में इमरान खान को क्या मशवरा देंगे कि वो अब जो उनके उसूल उन्होंने बनाए हैं उस पर वो खड़े रहें, वो डटे रहें, या फिर वो कुछ लचक दिखाएं और फौज हो या मुखालिफ सियासी जमातें हों उनसे बेशक दोस्ती का हाथ ना बढ़ाएं, लेकिन कम अज कम बातचीत के लिए आगे बढ़े, उसका हाथ बढ़ा दें ताकि माहौल में बेहतरी आए। बेटा, मैं अपने बच्चे के मरने के बाद ना अंदर से मर गया हूँ और मेरे पास कोई पैगाम नहीं हुक्मरानों के लिए। मैं अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहा हूँ कि अल्लाह का बुलावा आए और मैं चला जाऊँ। मुझे इनसे कोई गर्ज नहीं है। ये सब अपने लिए जहन्नम के गड्ढे खोद रहे हैं। इन्हें पता चल जाएगा जब ये खबीस मरेंगे। तो नाज़रीन, ये था मौलाना तारिक जमील साहब का अहम तरीन वो वीडियो बयान जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया, आपने मुलाहिज़ा फरमाया, जिसमें उन्होंने ये बात वाज़ेह तौर पर की है कि पाकिस्तान के ये जितने भी हुक्मरान हैं, जब उनसे क्वेश्चन किया गया अबाउट पाकिस्तान की मौजूदा सिचुएशन के, आप के इमरान खान साहब से काफ़ी जो है वो अच्छे मरासिम रहे हैं, ताल्लुकात रहे हैं और आपने उनके यानी उनके दौर हुकूमत में उनके लिए ये दुआ भी की थी कि ये कामयाब होंगे और लाजमी कामयाब भी हों और इनका अवाम जो है वो भी साथ दे, क्योंकि ये पाकिस्तान को मदीना की तर्ज के ऊपर जो है ना वो एक रियासत बनाना चाहते हैं। तो इसमें अवाम का भी रोल बनता है कि वो भी इसमें अपना जो एक किरदार है वो अदा करें। लेकिन ऐसा यहाँ पर नहीं हो रहा और वो अकेली तन तनहा जो वो जंग लड़, तो इस मरतबा जिस तरह से वो डट कर बैठे हुए हैं, वो ना फौज के साथ बात कर रहे हैं, ना हुकूमत के साथ बात, किसी के साथ वो बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है।
تو آپ اس حوالے سے ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ تو مولانا طارق جمیل صاحب نے واضح طور پر کہا کہ یہ جو حکمران ہیں یہ اپنے لیے جہنم کا جو ہے نا وہ گڑھے کھود رہے ہیں. جب یہ یعنی انہوں نے پھر اس میں ایک خبیثوں کی جو صف تھی اس میں عمران خان کو بھی کھڑا کر دیا. انہوں نے کہا کیونکہ جب ان سے کویسچن کیا گیا, سوال پوچھا گیا تو اباؤٹ عمران خان پوچھا گیا کہ آپ عمران خان کے لیے کوئی میسیج نہیں. اگر مولانا طارق جمیل صاحب عمران خان کے لیے یہ میسیج دیتے تو ایسے سمجھیں کہ اس کو پی ٹی وی پر بھی نشر کیا جاتا اور اس کو سوشل میڈیا کے جتنے بھی پلیٹ فارم ہیں وہاں پر بھی نشر کیا جاتا اور پورے پاکستان کو دکھایا جاتا, پوری دنیا کو دکھایا جاتا کہ واقعی جو ہے نا وہ اس طرح سے ہوتا جا رہا ہے اور چلا جا رہا ہے. تو جب یہاں پر بات آئی تو مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کہ یہ جتنے بھی حکمران ہیں یہ خود کو ایسے سمجھ کے اس وقت بہت بڑا سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن یہ سب کے سب جو ہے وہ گمراہ ہیں اور یہ ایک جہنم کا گڑھا کھود رہے ہیں اور یہ خبیثوں کی جو ہے نا یہ سب کے سب خبیث ہے. یعنی اس میں عمران خان ہو گیا, نواز شریف ہو گیا, زرداری ہو گیا, جتنے بھی پاکستان کے حکمران ہیں جو حکمرانی کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں, ان سب کو کیا کیا ہے کہ خبیثوں کی صف میں کھڑا کر دیا. یہ مولانا طارق جمیل صاحب نے آج جو ہے وہ پہلی مرتبہ اس طرح کی جو سخت لینگویج ہے وہ یوز کی ہے, وہ استعمال کی ہے. اور مولانا طارق جمیل صاحب کی یہ لینگویج ہم نے خود جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے سنی ہے, دیکھی بھی اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے اور کانوں سے ان کی یہ گفتگو جو ہے یہ سنی ہے. اور یہ گفتگو مولانا طارق جمیل صاحب نے بالکل 100% ٹھیک کی. اور علامہ سعد فہرست صاحب آپ کو معلوم ہے وہ پہلے ان حکمرانوں کو اس صف میں کئی مرتبہ کھڑا کر چکے ہیں. علامہ خادم صاحب رضوی رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے, وہ بھی کھڑا کر چکے ہیں. انہوں نے ان کو ایک ایک کو کیا کیا ایکسپوز کیا اور آج وہی بات علامہ طارق جمیل صاحب بھی کر رہے ہیں. تو یہ پاکستان میں ایسے سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے کہ وہ بیان جو علامہ سعد فہرست صاحب کرتے ہیں اب پاکستان کے بڑے بڑے معتبر عالم دین جو ہیں وہ بھی کرتے جا رہے ہیں کہ واقعی یہ لوگ سچ کہتے رہے اور سچ کہہ رہے ہیں اس طرح سے ہے. کیونکہ اس سے پہلے مولانا طارق جمیل جب بھی کوئی بات کرتے تھے تو اس میں عمران خان کو اس صف کے اندر نہیں ڈالتے تھے, یعنی جو دیگر لوگ ہوا کرتے تھے ان کو اس صف میں ڈالتے تھے, لیکن عمران خان کو اس صف سے تھوڑا دور رکھتے تھے کیونکہ وہ کہتے تھے کہ عمران خان کو ابھی موقع نہیں ملا, عمران خان کو مزید جو ہے وہ موقع ملنا چاہیے اور عمران خان کو موقع جو ہے وہ دینا چاہیے تاکہ عمران خان اس کے اوپر کچھ نہ کچھ جو ہے وہ پروو کر سکیں. لیکن عمران خان ایسا نہ کر سکے تو اس مرتبہ مولانا طارق جمیل صاحب نے کھل کر جو ہے عمران خان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور دیگر جو پاکستان کے اس وقت اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی ایسا سمجھ لیں کہ تنقید کا نشانہ بنایا. تو یہ مولانا طارق جمیل صاحب نے ایک ہمت کی ہے اور ایک ایسا سمجھ لیں کہ پہلی مرتبہ جو ہے وہ حقائق قوم کو بیان کیے. اب یاد رکھیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے اس بیان کے بعد جو پی ٹی آئی کا ایک سوشل میڈیا ونگ ہے وہ کافی جو ہے نا وہ ان کے خلاف متحرک ہوگا اور ان کے خلاف جو ہے وہ نازیبا لینگویج جو ہے وہ بھی یوز کرے گا, استعمال کرے گا. تو ان کو بھی اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے بلکہ مولانا طارق جمیل صاحب کی ان باتوں سے سیکھنا چاہیے جو انہوں نے یہ بات کی ہے. کیونکہ مولانا طارق جمیل صاحب ان کے حامی رہے ہیں, اگر وہ حامی ہو کر قوم کو حقائق بتا رہے ہیں تو پھر ان حقائق کو کیا کرنا چاہیے, ایکسیپٹ کرنا چاہیے, ماننا چاہیے کھلے دل سے اور مولانا طارق جمیل صاحب کی قدر کرنی چاہیے. کیونکہ مولانا طارق جمیل صاحب تحریک انصاف کے ایسے سمجھ لیں کہ ماضی کے اندر سپورٹر بھی رہے ہیں اور انہوں نے ٹی وی چینلز کے اوپر آ کر آپ کو یاد ہوگا کہ کئی مرتبہ عمران خان کی حمایت بھی کی اور ان کے ساتھیوں کی بھی حمایت کی. لیکن اس مرتبہ وہ کافی غصے میں نظر آئے, انہوں نے اس مرتبہ ان کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ بات علامہ سعد فہرست صاحب کئی مرتبہ کر چکے ہیں. اب مولانا طارق جمیل صاحب نے بھی ان کے حوالے سے یہ مؤسب کر دیا اور یہ پیغام دیا کہ واقعی جو راستہ سعد فہرست صاحب چل رہے ہیں وہ راستہ جو ہے وہ ٹھیک ہے, صحیح راستہ ہے, اور جس راستے کے اوپر یہ لوگ چل رہے ہیں یہ راستہ جو ہے وہ ایسے سمجھیں کہ 2 نمبر راستہ ہے, کٹھن راستہ ہے اور اس کے اوپر فراڈ ہوتا ہے, فریب ہوتا ہے اور پاکستانی قوم کو لوٹنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ مولانا طارق جمیل صاحب نے بات کی اور اس مولانا طارق جمیل صاحب کی بات کو آپ کو معلوم ہے کہ لوگ کافی سیریس بھی لیتے ہیں اور اس کے اوپر عمل بھی کرتے ہیں. یقیناً اب جو لوگ ہیں
وہ عمل بھی کریں گے اور ان کی اس بات کو تسلیم بھی کریں گے, مانیں گے بھی. یہ تھی ناظرین اہم اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.